رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بھی فرمایا، اذا اعملت الخطیئۃ فی الارض، جب کہیں زمین میں برائی ہو، فرضیہا کمن عمل بها، آج اسلام آباد اور کراچی میں کوئی برائی ہو رہی ہو، عقل و دانش اللہ نے عطا کی ہے، اگر صرف اتنا کہہ دیا جائے کہ ٹھیک ہوا ہے، گناہ اتنا ہی ہوگا جتنا برائی کرنے والے کو گناہ ہوا. وکرہا کمن انکرہا، اور جو یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ برائی نہیں ہونی چاہیے، یہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اللہ جلال اس انسان کو اجر بھی اتنا ہی دیں گے جتنا برائی ختم کرنے والے کو دے. خیر خواہ بننا ہے تو خیر کی چابی بنی،